امریکی نائب معاون وزیر خارجہ معاشی میدان میں حکومتی اصلاحات کی تعریف کے بغیر نہ رہ سکی۔ ایلس ویلز کا کہنا ہے کہ پاکستانی معیشت منفی سے مستحکم ہونے پر خوشی ہوئی، وزارت خارجہ کی کوششوں اور آئی ایم ایف پروگرام سے یہ ممکن ہوا ہے۔ معاشی اصلاحات کے باعث موڈیز کی جانب سے پاکستان کی درجہ بندی میں بہتری پر امریکی نائب معاون وزیر خارجہ ایلس ویلز نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پاکستانی حکومت کی معاشی میدان میں اصلاحات کی تعریف کرتے ہوئے کہا ہے کہ موڈیز نے پاکستان کے کریڈٹ آؤٹ لک میں نظر ثانی کی ہے۔ پاکستان کے کریڈٹ آؤٹ لک کے منفی سے مستحکم ہونے پر خوشی ہے، وزارت خارجہ کی کوششوں اور آئی ایم ایف پروگرام سے یہ ممکن ہوا۔ ایلس ویلز نے کہا کہ ضرورت مندانہ معاشی اصلاحات سے پاکستان پیداوار اور برآمدات بڑھا سکتا ہے، جبکہ اصلاحات کے نتیجے میں پاکستان سرمایہ کاری کو بھی راغب کر سکتا ہے۔ 2 دسمبر کو معیشتوں کی درجہ بندی کرنے والے عالمی ادارے موڈیز نے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ میں بہتری کرتے ہوئے آؤٹ لک کو منفی سے مستحکم کر دیا تھا۔ موڈیز نے پاکستان کی ریٹنگ B3 پر برقرار رکھی ہے، تاہم پہلے مستقبل یعنی آؤٹ لک منفی تھا۔ عالمی ریٹنگ ادارے نے کہا ہے کہ اگرچہ زر مبادلہ کے ذخائر اب بھی کم ہیں اور انہیں بہتر ہونے میں وقت لگے گا، مگر پالیسی ایڈجسٹمنٹ اور آزادانہ شرح مبادلہ سے ادائیگیوں کے توازن کی بہتری میں مدد ملے گی۔